آئیے ڈاکٹر علامہ اقبال کے شعر سے ہی میں اپنی نظامت کا آغاز کرتا ہوں۔ چونکہ قومی یکجہتی کے عنوان بھی یہ مشاعرہ منسوب ہے۔ علامہ اقبال صاحب کہتے ہیں کہ مٹی پتھر کی مورتوں کو سمجھا ہے تو خدا ہے، پتھر کی مورتوں کو سمجھا ہے تو خدا ہے، خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے۔ حاضرین، ہمارے اپنے مشاعروں کی پروگرامز کی ایک روایت رہی ہے کہ ہم اپنے پروگراموں کو بابرکت بنانے کے لیے اپنے پروگراموں کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں۔ اس تلاوت قرآن پاک سے جو اللہ تبارک و تعالی نے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر مبعوث فرمایا، جو تا قیامت آنے والے انسانوں کے لیے راہ کامیابی و کامرانی ہے۔ تو آئیے، میں اس وقت چاہتا ہوں کہ آج کے اس مشاعرے میں تلاوت کلام پاک بھی پڑھی جائے۔ تو میں بہت ہی ادب کے ساتھ عالی جناب شمسہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں، حافظ شمسہ صاحب سے، کہ موصوف تشریف لائے اور تلاوت قرآن پاک سے آج کے اس مشاعرے کا آغاز کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان۔ السلام عليكم۔